کہ معاشرے کی اصلاح کے لیے، معاشرے کے اندر ظلم و ستم اور زیادتی کو ختم کرنے کے لیے، پھر سماجی ناانصافی کو ختم کرنے کے لیے کسی کا قتل کرنا بھی روا اور درست ہوتا ہے، بلکہ وہ پوری انسانیت کی بقا اور اس کی زندگی کا ضامن ہوتا ہے۔ کسی کو آپ قتل نہیں کریں گے قصاصاً، تو پھر ایسی صورت میں سماج کے اندر بے چینی، بد سکونی، بد امنی کا ماحول مزید تیز سے تیز تر ہوتا چلا جائے۔ چنانچہ اللہ رب العزت فرماتا ہے، صبر کی بھی ایک حد ہے، صبر کا ایک مظاہرہ ہے، صبر کا ایک میدان ہے، لیکن اس کے بعد یہ اسلامی قانون اور معاشرتی زندگی کا سکون بھی کچھ معنی رکھتا ہے۔ چنانچہ ہر جگہ ہر وقت صبر کا مظاہرہ کرنا یہ پورے معاشرے کے اندر بے صبری اور بے چینی کو برپا کرتا ہے۔ مثال کے طور پر بھئی، اگر کوئی شخص کسی شخص کو ناحق قتل کر رہا ہے، ناحق قتل کر چکا ہے، تو اس کے بدلے میں اگر اس کو سزا نہ دی جائے اور صرف صبر سے کام لیا جائے، تو یہ صبر مزید اور افراد کے قتل کی طرف لے جاتا ہے، مزید اور افراد کو قتل کرنے کی طرف یہ صبر لے جاتا ہے۔ تو چنانچہ فوری صبر کے بعد اللہ تبارک و تعالی قصاص کی گفتگو فرما رہا ہے کہ معاشرے کے اندر اگر تمہارا کوئی رشتہ دار قتل کیا جائے، تو یاد رکھو کہ تم کو ناانصافی کے دلدل میں نہیں ڈھکیلا جائے گا، بلکہ تم کو یہ اختیار دیا جا رہا ہے کہ تم برابر اس اپنے رشتہ دار مقتول کے خون کا خون بہا اس سے حاصل کر سکتے ہو، پھر قصاصاً تم حق رکھ سکتے ہو کہ جو تمہارے رشتہ دار کا قاتل ہے اس کو بھی قتل کیا جائے، تاکہ معاشرے کے اندر توازن پیدا ہو جائے، معاشرے کے اندر ایک سکون پیدا ہو جائے، مزید قتل و غارت گری سے معاشرہ محفوظ رہے، ظلم اور زیادتی کا شکار معاشرہ نہ رہے۔ یہ بہت بڑا، یہ اسلامی معاملات میں سے بہت بڑا معاملہ ہے، یہ اسلامی قوانین میں سے اونچے درجے کا قانون ہے جس کے اوپر پورے معاشرے کی اصلاح اور اس کا سکون قائم ہے۔ مارنے والے کو نہ مارا جائے، ظلم کرنے والے کو نہ روکا جائے، زیادتی کرنے والے کو کے ہاتھ کو نہ تھاما جائے، تو معاشرے کے اندر مزید ظلم بڑھتا جائے گا، بس سکونی بڑھے گی، پھر ایک دوسرے کے لوگ خون کے پیاسے ہوں گے، بس سکونی ہوگی، پورا معاشرہ بس سکونی کا شکار ہو کر زندگی سے بہتر موت کو ترجیح دے۔ تو اللہ رب العزت نے اپنی طرف سے یہ خصوصی گوشہ رکھا ہے کہ مقتولین یعنی جس آدمی کا قتل کیا گیا، اس کے رشتہ دار، اس کے اقربا، اس کے بھائی لوگ، اس کے والد، جو قاتل ہے، جو قتل کرنے والا ہے، اس کو قتل کرنے کا مطالبہ کر سکتے ہیں۔ مگر یاد رکھیں کہ قصاص لینا یعنی اس کے برابر میں اس کو قتل کرنا، قاتل کو بھی قتل کر دینا، یا اس سے قصاص لینا، بدلہ لینا، یہ سب حاکموں کا کام، بادشاہ وقت کا کام۔ ہر آدمی اپنے اعتبار سے قانون ہاتھ میں نہیں لے سکتا، حق دلانا یہ عدالت کا کام، حکومت وقت کا کام ہوتا ہے۔ تو ان سے خطاب کیا جا رہا ہے کہ اے حاکموں، تمہارے اوپر فرض ہے کہ معاشرے میں سے اگر کسی بالکل کٹے لٹے آدمی کا قتل کر دیا گیا، غریب آدمی کو مار دیا گیا، ایک بے نام و نشان شخص کو قتل کر دیا گیا، گردن کاٹی گئی، حاکم وقت کی ذمہ داری ہے، عدالت کی ذمہ داری ہے، پھر وہاں کے حکمران کی ذمہ داری ہے کہ وہ جو غریب شخص ہے اس کا قتل کیا گیا، اس کے بدلے میں وہ قتل کرنے والے ظالم کا خاتمہ کیا گیا۔ مگر یہ جو ہمارا دین اسلام ہے، یہ رحمت سے پر ہے، ہر ہر قدم پر دین اسلام کے اندر رحمت ہے۔ پروردگار عالم فرماتا ہے کہ دیکھو، آزاد کے بدلے میں آزاد کو قتل کیا جائے گا، پہلے زمانے میں ہوتا یہ تھا،
دور جاہلیت میں بڑے خاندان کا کوئی آدمی مارا جاتا جس کو غریب قتل کرتا، چھوٹے خاندان کا آدمی اگر بڑے خاندان والے کو قتل کرتا تو وہ بڑا خاندان ایک شخص کے بدلے دو کو قتل کرتا. یہ معاشرے کے اندر عدم توازن تھا، بے اعتدالی تھی. بڑا آدمی ہے، پیسے والا ہے، حکومت والا ہے، اثر و رسوخ رکھنے والا ہے، اس کے کسی فرد کو کوئی آدمی قتل کرے، چھوٹے قبیلے کا، چھوٹے خاندان کا، چھوٹی سوسائٹی کا، تو وہ لوگ اپنے طور پہ یہ قانون بنائے تھے ہمارے بڑے خاندان کے ایک فرد کے بدلے میں وہ غریب خاندان کے دو افراد کو قتل کیا جائے گا، بھئی ایک کے بدلے میں دو. پھر یہ بھی اس زمانے میں دور جاہلیت میں وہ لوگ اپنے تئیں یہ قانون بنائے تھے کہ اگر کوئی آدمی آزاد کو قتل کرے تو ایسی صورت میں، یعنی اگر کوئی آزاد آدمی غلام کو قتل کرے تو غلام کو قتل کرنے کے بعد اس سے کوئی کسی قسم کا انتقام اور قصاص نہیں دیا جائے. پھر یہ بھی اس زمانے میں تھا تصور کہ اگر کوئی آدمی عورت کو قتل کرے تو بڑے خاندان کی اگر عورت ہوتی تو ایک عورت کے بدلے میں دوسرے خاندان کے مرد کو قتل کیا جاتا تھا. چنانچہ یہ پوری کی پوری بے اعتدالی عدم توازن پہلے کے معاشرے میں تھی. اللہ رب العزت نے فرمایا نہیں، یہ ایسا نہیں ہوگا. پھر اسلام کا سورج طلوع ہوا، رحمت سارے عالم میں چھا گئی، رحمت للعالمین تشریف لائے، تو آقا دو جہاں نے اعلان فرمایا آزاد کے بدلے میں آزاد کو قتل کیا جائے گا، غلام کے بدلے میں غلام کو قتل کیا جائے گا، عورت کے بدلے میں عورت کو قتل کیا جائے گا، عورت کے بدلے میں مرد کو، یا ایک مرد کے بدلے میں دو مرد کو، یا ایک مرد کے بدلے میں کئی افراد خاندان کو نہیں قتل کیا جائے گا، قصاص میں برابری ہوگی. تو یہ قصاص کا تصور یہ دین اسلام کی دین ہے، برابری کا تصور یہ دین اسلام کا ایک بہت بڑا رحمت سے پر پیغام. پھر ایک گوشہ قابل غور ہے کہ دین اسلام کے اندر رحمت کتنی زیادہ ہے. پروردگار عالم آگے فرماتا ہے فَمَنْ عُفِيَ لَهُ مِنْ أَخِيهِ شَيْءٌ، جس قاتل کے لیے، قتل کرنے والے کے لیے اس کے اپنے بھائی کی طرف سے کچھ معاف کر دیا جائے، معافی مل جائے. مطلب بھئی ایک طرف قتل کرنے والا ہے، دوسری طرف قتل کیا ہوا ہے مقتول، مقتول کے رشتہ دار کو جو قصاص مانگ رہا ہے، قاتل سے قصاص اور بدلہ مانگ رہا ہے، قرآن مجید میں اللہ رب العزت نے اس مقتول کے وارث، مقتول کے رشتہ دار مظلوم کو قاتل کا بھائی قرار دیا. یہ قابل توجہ بات. ایک آدمی قتل کرنے والا جب بدلہ لینے کی بات آ رہی ہے، اللہ رب العزت فرماتا ہے قاتل کے بھائی کی طرف سے اگر معافی مل جائے قاتل کو، جس کو مارا ہے وہ مقتول ہے، اس کا رشتہ دار اس قاتل کا بھائی کیسے ہو گیا، بھائی کیسے ہو گیا؟ مگر اللہ رب العزت بھائی کا لفظ استعمال کر کے بتانا چاہتا ہے، تب یہ تھوڑا رحمت کا معاملہ کرنا چاہتا ہے کہ وہ جو مقتول کا رشتہ دار ہے اس کو چاہیے کہ وہ قاتل کو معاف کرنے کی کوشش کرے. مگر حق ضرور ہے، مطالبے کا حق ہے، قصاص میں مارے جانے کا وہ مطالبہ کر سکتا ہے، لیکن اللہ رب العزت نے جو لفظ استعمال فرمایا قاتل کا، یہ مقتول کا رشتہ دار، قاتل کا بھائی، حالانکہ قاتل کا بھائی نہیں، مگر اللہ فرماتا ہے اگر بھائی کی طرف سے کچھ معافی مل جائے تو ایسی صورت میں قاتل مکمل دیانتداری کے ساتھ، مکمل ایمانداری کے ساتھ جو بھی طے ہوا، دیت طے ہوئی یا معافی طے ہوئی، دیت کا مطلب یہ قاتل اس مقتول کے رشتہ دار کو 100 اونٹ دینا پڑتا ہے. 100 اونٹ یہ اس کے بدلے میں دینا پڑتا ہے،
قاتل قتل کرنے کی وجہ سے تو اس طرح کا معاملہ ہو یا معافی مکمل مل جائے تو پھر قاتل کے لیے ضروری ہے، اس کا اخلاقی فرض ہے کہ مقتول کے وارثوں کے ساتھ اس نے سلوک کرے کہ یہ لوگ مجھے معاف کر دیے، جان چلے جانے والی تھی۔ پھر اللہ رب العزت نے آگے فرمایا ذالک تخفیف من ربکم، یہ تمہارے رب کی طرف سے کمی ہے، یہ تمہارے رب کی طرف سے رحمت ہے، ہر ایک کے لیے رحمت ہے تاکہ ایک رحمت کا نظام قائم ہو جائے۔ پہلے دادوار میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کا زمانہ جو تھا وہاں قانون الگ تھا، حضرت موسیٰ علیہ السلام کے دین میں قاتل جب قتل کرتا ہے تو مقتول جو مر گیا تو اس کے رشتہ داروں کے اوپر لازم تھا کہ اس کے بدلے میں صرف قصاص لے کر قاتل کو قتل کرے، کوئی ڈھیل نہیں تھی، قاتل کو مارنا قصاص میں لازم اور ضروری تھا۔ یہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا زمانہ آیا تو وہاں صرف معاف کرنا، دیت دینا، قصاص میں نہ قتل کرنا لازم تھا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے دور میں قاتل کو ختم کرنا لازم تھا، معاف نہیں کر سکتے تھے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں قتل نہیں کر سکتے تھے، معاف کرنا، دیت لینا، جو بھی طے ہوا وہ لینا اور معاف کرنا یہ لازم تھا۔ جب دین اسلام آیا تو دو سہولتیں رکھ دی گئیں، مقتول کے وارثین اگر قتل کرنا چاہتے ہیں ان کا حق ہے قاتل کو قتل کرنا، قصاص لیں، یا معاف کرنا چاہتے ہیں تو ان کو حق ہے معاف کریں، یہ دو صورتیں پیدا ہوئی۔ پھر اس کے بعد اللہ رب العزت نے آگے فرمایا کہ جو شخص بھی ایک دوسرے کے اعتبار سے حد سے زیادہ آگے بڑھے گا تو اس کے لیے دردناک عذاب ہو۔ مثلا کوئی بڑے قبیلے کا آدمی ہے، اس کو اگر چھوٹے قبیلے کا آدمی قتل کرے تو بدلے میں دو کو قتل کیا جائے گا، یہ ظلم ہے، اس کے لیے دردناک عذاب۔ پھر اللہ نے آگے فرمایا وَلَكُمْ فِي الْقِصَاصِ حَيَاةٌ، کہ اے ایمان والو، اے عقل والو، تمہارے لیے قصاص لینے میں زندگی ہے۔ قصاص کس کو کہتے ہیں؟ قصاص کہتے ہیں ختم کر دینے کو، قصاص کہتے ہیں گردن مار دینے کو، قصاص کہتے ہیں زندگی چھین لینے کو، کیونکہ وہ قاتل ایک آدمی کو قتل کیا ہے تو اس کے بدلے میں اس کو ختم کرنے کا نام قصاص ہے۔ لیکن اللہ فرماتا ہے قاتل کو قتل کرنا یہ سارے معاشرے کے لیے زندگی ہے۔ کیوں زندگی ہے؟ کیونکہ اگر اس سے قصاص نہ لیا جائے، اس کو سزا نہ دی جائے، وہ کل دوسرے کو قتل کرے گا، پرسوں تیسرے کو قتل کرے گا، اس طرح اپنے قتل کا سلسلہ بہت بڑھا دے گا۔ سزا نہ ہو اگر قتل پر تو جری ہو جائے گا۔ کئی لوگ ایسے معاشرے میں سننے میں ملتا ہے کہ ہم کو خون دیکھنے تک نیند نہیں آتی، میں اتنے لوگوں کا مرڈر کر، میں اتنے لوگوں کا قاتل، یہ تو ہمارا معمول ہے، اندر جانا باہر آنا، مار کے اندر جانا باہر آنا، تو یہ ہمارے بائیں ہاتھ کا کھیل۔ تو ایسے ظالم اور زیادتی کرنے والے آج معاشرے میں ہیں۔ تو یہ سلسلہ جو قتل و غارت گری کا ہے، ایک قتل پر بھی دوسرا، تیسرا، چوتھا، یہ تصور کے خون دیکھے تک نیند نہیں آتی، یہ چیز کس چیز کی وجہ سے یہ اتنا زیادہ شد و مد کے ساتھ اعلان کر رہا ہے؟ یہ اس لیے کہ قصاص میں اس کو قتل نہیں کیا جا رہا ہے، جو مجرم ہے اس کو چھوڑا جائے، جو معصوم ہے اس کو پکڑا جائے، جو معصوم ہے اس کو پکڑا جائے۔ دنیا سے ظلم اور بربریت، دہشت گردی کا خاتمہ اگر ہم چاہتے ہیں تو معصوم کو قتل کرنے کے بجائے مجرم کو پکڑ کے جب قتل کیا جائے گا تو پھر امن کا، سکون کا ایک معاشرہ خود بخود قائم ہو جائے۔ یہ اسلامی تعلیم کے اندر ہے کہ آپ کسی قاتل کو دیکھیں، حاکم پر لازم اور ضروری ہے کہ پہلے مقتول کے ورثاء کو بلائے، بلا کے ان کو اختیار دے دے کہ تمہارا حق ہے، تم اگر چاہتے ہیں قصاص تو میں اس ظالم اور قاتل کو قتل کر دوں گا، یا تم اگر معاف کرنا چاہتے ہیں تمہارا حق ہے، تم معاف کر سکتے ہو۔ یہ کہنا، یہ قانون لوگوں کو سنا کر اس کے اوپر عمل نافذ کرنا، یہ حاکم وقت کا کام ہوتا ہے۔
یہاں تک ہماری جو گفتگو ہے تھوڑا رکھی رکھی دکھ رہی تھی، کیونکہ اس کا تعلق حکم سے ہے، عمل کرنے سے ہے، ایک نظام سے ہے، ایک عملی زندگی سے ہے، رکھا مضمون دکھ رہا ہے، لیکن اسی رکھے مضمون میں مکمل طور پہ امن و سکون پوشیدہ ہے۔ اب میں ہمارے آقا سرکار کائنات، مقنن کائنات، ساری کائناتوں کو قانون دینے والی ہستی ہمارے نبی کی ہستی ہے، تو ان کی بارگاہ میں میں پہنچتا ہوں کہ اسلام کے اندر، ہمارے نبی کے تصور میں قصاص اور بدلہ اور برابری مساوات کا کتنا زیادہ اہم کردار ہے، کتنا زیادہ روشن آفتاب ہے ہمارے آقا عدل اور انصاف قائم کرنے میں قصاص کے اعتبار۔ اس کو سنے میں دو چار روایتیں آپ کے سامنے بیان کروں گا، پھر اس کے بعد گفتگو ختم ہوگی۔ قصاص یہ لازمی شے ہے، قصاص حاکموں پر فرض ہے، برابری بدلہ، اس کے اندر نہ بادشاہ اور رعایا کا کوئی فرق ہے، نہ سردار اور بیکار کا کوئی فرق ہے، نہ امیر اور غریب کا کوئی فرق ہے، نہ بھوکے اور کھائے ہوئے کا کوئی فرق ہے، بس قصاص ہے، برابری دلانا پڑتا ہے ورنہ زیادتی ہو جائے گی۔ میں اب آپ سے پوچھتا ہوں، دنیا کے اندر، پوری کائناتوں کے اندر سب سے بڑے سردار کون، سب سے بڑے بادشاہ مخلوق میں کون؟ یہ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی ہے۔ ہمارے نبی عام لوگوں کے سردار نہیں بلکہ سید الانبیاء والمرسلین، رسولوں کے بھی سردار، مدینہ کے تاجدار، سارے عالموں کی رحمت ہے، سارے نبیوں کے امام ہے۔ بھائی اللہ کے بعد سب سے بڑے درجے والے نبی، تو اس نبی کے پاس برابری، قصاص، مساوات، اس کا کتنا زیادہ اہم دخل ہے، اس کو ان حدیثوں سے ہم سمجھ سکتے ہیں کہ ہمارے آقا نے قصاص کے اعتبار سے کتنا اچھا تصور دنیا کے سامنے پیش کیا۔ حضرت سیدنا ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت، وہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ ایک چیز تقسیم فرما رہے تھے، حضور ایک چیز تقسیم کر رہے تھے، اتنے میں ایک شخص آپ کے اوپر جھک گیا۔ جب کوئی چیز دی جاتی ہے تو آدمی لپک لپک کے بعض لوگ جھک جاتے ہیں کہ ہم کو بھی عطا کی جائے، پھر یہ عطا تو مصطفیٰ کی عطا تھی۔ تو وہ شخص آپ کی طرف جھک گیا، جھکنے کے بعد جیسے ہی سرکار نے دیکھا کہ یہ شخص میری طرف جھکا ہے، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے دست مبارک میں چھڑی تھی، وہ چھڑی لے کر سرکار نے اس کو چبو دیا، وہ جھکنے والے شخص کو چبو ہے اس کے جسم، تو وہ شخص ایک چیخ مارا۔ جیسے ہی چیخ مارا وہ شخص، سرکار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم اس شخص سے فوراً ارشاد فرمانے لگے کہ اے شخص، یقیناً میرے چھڑی چبانے پر تجھے تکلیف اور درد ہوا ہوگا۔ اس کے بعد برملا سرکار نے فرمایا سارے لوگوں میں کہ اے شخص، میں نے تیرے جسم پر ایک چھڑی چبوئی ہے، آ اس کا بدلہ تم اس سے لے سکتا ہے، مجھ سے بدلہ لے۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس شخص کو آزادی دی، مجھ سے بدلہ لے۔ تو اس نے عرض کیا یا رسول اللہ، یہ نسائی شریف کی حدیث ہے، یہ جو ابھی جو روایت کی گئی، تو وہ شخص عرض کرتا ہے کہ یا رسول اللہ میں نے معاف کر دیا۔ تب حضور خاموش ہو جاتے ہیں۔ یہ جو قصاص کا جو معاملہ ہے، قصاص صرف چھڑی سرکار نے چبا دی، پھر اس شخص کو سرکار نے اتنی آزادی دے دی کہ میرے چھڑی چبانے پر شاید تجھے درد ہوا ہو، لہذا اسی اعتبار سے تو چھڑی چبا کر مجھ سے قصاص اور بدلہ لے سکتا ہے۔ یہ سید الانبیاء کی بات ہے۔ پھر ابو داؤد شریف کے اندر روایت ہے کہ ایک شخص ایسا تھا
کہ آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے اوپر کچھ چھڑی وغیرہ ماری تو اس کے چہرے پر زخم آیا. اس شخص کے چہرے پر جب زخم آیا سرکار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے شخص تو میرے ساتھ اسی طرح کا معاملہ کر کے بدلہ لے سکتا ہے. تو اس شخص نے بھی کہا کہ سرکار میں نے معاف کر دیا. یہ پیارے اصول سرکار نے اپنی عملی اعتبار سے ہمارے سامنے اس لیے لائے تاکہ ہم کو قصاص اور بدلہ اور دین اسلام کی پیاری تعلیمات سے شناسائی حاصل ہو جائے. پھر نسائی شریف کی حدیث ہے, حضرت سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ایک موقع پر آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم نے قصاص کے لیے اپنے آپ کو پیش فرمایا کہ مجھ سے قصاص لے لو. بے شمار حدیثوں میں سرکار نے اپنے طور پر قصاص اور بدلے کے لیے پیش فرمایا. سرکار ایسا کسی آدمی کو تکلیف دینے کے لیے تو نہیں کرتے تھے, کبھی خوش طبعی کے لیے کرتے, کبھی کسی بات کی طرف خصوصی توجہ دلانے کے لیے چڑی چباتے تھے, کبھی غور سے سننے کے لیے اس طرح کا آپ کا معمول ہوتا تھا, لیکن اتنی سی بات پر بھی سرکار ان لوگوں کو حکم دیتے تھے کہ آؤ بھرے مجمع میں تم میرے ساتھ ویسا ہی عمل کر کے مجھ سے بدلہ اور قصاص لے. یاد رکھیں یہ قانون ہے, قانون یہ ہے باپ اگر بیٹے کو مارے تو باپ سے قصاص نہیں لیا جائے, باپ بیٹے کو ختم کرے تو بدلے میں باپ کو نہیں مارا جائے گا. پھر اسی طریقے سے باپ سے لاکھوں باپوں سے بڑا درجہ نبی کا ہے, نبی اگر کسی کو قتل کریں تو نبی سے بھی انتقام اور قصاص نہیں لیا جائے گا. یہ قانون ہے اللہ کا, لیکن اس قانون کے باوجود سرکار دو عالم صرف ایک چھڑی مارنے کی بنیاد پر بھی علل اعلان فرماتے ہیں کہ آ مجھ سے بدلہ لے لے, کیونکہ نبی کسی کو جب ختم کرتے ہیں کسی کو مارتے ہیں تو ہزاروں حکمتوں پر وہ پوشیدہ ہوتا ہے, ہزاروں حکمتیں اس میں کار فرما ہوتی ہیں. لیکن اس کے باوجود یہ رحمت والے نبی فرماتے ہیں کہ آپ مجھ سے بدلہ لے لیں. پھر اس کے بعد ایک روایت ہے حضرت ابو نظر اور دیگر لوگوں نے بیان کیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک شخص کو دیکھا کہ وہ سرخ رنگ کی خوشبو لگا کے آیا ہوا ہے مجلس میں, یعنی لال رنگ کی خوشبو, وہ لال رنگ اس کا نمایاں دکھائی دے رہا تھا خوشبو کا. تو جب آقا دو جہاں کی بارگاہ میں وہ شخص حاضر ہوا سرکار کے ایک ہاتھ میں تیر تھا, سرکار کونین نے وہ تیر لے کر اس شخص کو چبو دیا. جیسے ہی آپ نے چبوایا چبو کر آپ نے فرمایا کہ اے شخص کیا تو نہیں جانتا, تجھے علم نہیں ہے کہ میں نے اس خوشبو سے تجھ کو پہلے ہی منع کر دیا تھا, پھر کیوں لگا کے آیا؟ تو سرکار نے تیر لے کر اس کو چبو دیا تو اس کو کچھ چھوٹا سا کھروچا آ گیا. جیسے وہ آیا اس کے بعد فوراً آقا دو جہاں نے فرمایا تیر اس کے سامنے ڈال دیا. روایت میں آتا ہے حضور نے تیر اس کے سامنے ڈال کر فرمایا کہ اے شخص تم اس سے بدلہ لے سکتا ہے. اس شخص نے کہا یا رسول اللہ, وہ بھی موقع کو غنیمت سمجھا, بہت بڑی دولت ہاتھ آنے والی تھی, موقع کو غنیمت سمجھا. تو اس شخص نے عرض کیا یا رسول اللہ جس وقت آپ مجھے تیر چبائے تھے تو اس وقت میرے بدن پر کوئی کپڑا نہیں تھا, چادر اڑا ہوا نہیں تھا, میں چاہتا ہوں کہ اگر قصاص ہو تو پورا ہو, بدلہ ہو تو پورا لیا جائے. تو آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم سے وہ شخص عرض کرنے لگا کہ یا رسول اللہ بدلہ لینے کے لیے بھی کہتے ہیں قصاص لینے کے لیے کہتے ہیں, جبکہ میرے جسم پر کوئی قمیض نہیں تھی, آپ کے جسم مبارک پر تو قمیض ہے, بدلہ کیسے لو, میں برابر سرابر کرنا چاہتا ہوں. جیسے ہی اس شخص نے عرض کیا سرکار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے پیٹ انور سے
بیٹے انور سے، بطن انور سے کپڑا ہٹایا، جیسے ہی سرکار نے کپڑا ہٹایا وہ شخص فوراً گیا مصطفیٰ کے جسم کو چومنے لگا، بوسا لے لیا بطن انور. پھر اس نے عرض کیا، یا رسول اللہ میں اور آپ سے قصاص، میرے لیے یہ بہت بڑی سعادت کی بات، میرے ہاتھ آنے والی تھی، موقع ہاتھ آ گیا تھا، موقع ہاتھ آ گیا تھا، لہذا اسی موقع کو غنیمت سمجھتے ہوئے آپ کے جسم اصغر کو، آپ کے بیٹے انور کو مس ہونے کا شرف میں نے حاصل کر لیا. پھر ایک روایت میں ایسا بھی آیا، سرکار نے فرمایا کہ جو بھی شخص میرے جسم سے ایک مرتبہ مس ہوگا کبھی اس کو کوئی جہنم کی آگ جلا نہیں سکتی، جلا نہیں سکتی. پھر ایک روایت یہاں تک ہے، حضرت عباد بن عبد الصمد رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ کھانے کے لیے تشریف لائے، دسترخوان بچھایا گیا، دسترخوان، شاید حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابی رسول نے کھانے کا اہتمام کیا تھا، حضور تشریف لائے تو انہوں نے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے خاطر دسترخوان بچھا کر ایک کپڑا سرکار کو دست اقدس پوچھنے کے لیے، صاف کرنے کے لیے دیا. حضور نے اس کو اپنا دست مبارک لگا دیا، معاملہ ہوا ختم ہو گیا. خصائص کبریٰ میں امام جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ علیہ، دیگر بڑے بڑے مفسرین اور محدثین بیان کرتے، معاملہ ہوا ختم ہو گیا. ایک مرتبہ حضرت عباد بن عبد الصمد فرماتے ہیں کہ وہی حضرت انس ہم سب کی بھی دعوت کی، سرکار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم وہاں تشریف فرما رہے، غلام کو حکم دیتے ہیں کہ وہ کپڑا لے کے آؤ. جیسے غلام کو کپڑا لاتا ہے تو آپ فرماتے ہیں کہ تو بہت زیادہ دھبے ہو گئے اور میلا ہو گیا، ذرا اس کو تنور میں دھو کے لاؤ، لفظ سنے، چولہے میں دھو کے لاؤ، یہ کپڑا میلا زیادہ ہو گیا ہے، ذرا آگ میں دھو کے لاؤ. وہ غلام گیا، معلوم تھا یہ معمول تھا حضرت انس کا، وہ فوری وہ کپڑا لے گیا، تنور میں ڈالا چولہے میں، تھوڑی دیر کے بعد آگ اس کو صاف شفاف بنا کر، صاف ستھرا بنا کر، بالکل سفید بنا کر وہ باہر کر دی، وہ لے کے آ کے حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں پیش کر دیا. لوگوں کو تعجب ہوا، اب تک تو ہم سمجھتے تھے کہ آگ کپڑے کو جلاتی ہے، مگر یہ بھائی آگ کپڑے کو دھونا کب سے شروع کر دی؟ لوگوں کے تعجب کے دیکھ کر حضرت انس نے فرمایا، تمہیں نہیں معلوم، تعجب کی کوئی بات نہیں ہے، جب بھی یہ میلا ہوتا ہے میں اسی طریقے سے آگ میں دھولیا کرتا ہوں. لوگوں کے تعجب پر آپ نے فرمایا کہ اس لیے کہ میرا ایمان اور یقین ہے جس کپڑے کو میرے آقا کا دستے مبارک ایک مرتبہ لگ جائے اس کو دنیا کا چولہے کی آگ تو دور کی بات ہے، جہنم کی آگ بھی جلا نہیں سکتی. جب بھی میلا ہوتا ہے تو آگ میں دھولیا کرتا ہوں، چولہے میں دھولیا کرتا ہوں. تو صحابہ کرام، بدلہ لینے کا جب ایسا وقت آ جاتا تو اس کاروائی کو آگے بڑھاتے تھے، موقع جب ملتا تو آگے بڑھاتے تھے. مقصد اور حکمت، مصطفیٰ کے بدن اطہر جسم مبارک سے اپنے آپ کو وابستہ کرنا، تاکہ ایک مرتبہ وابستگی ہو گئی بات پکی ہو جائے گی کہ اب ہم کبھی جہنمی ہو ہی نہیں سکتے، جہنم میں نہیں جا سکتے. اس کے بعد حضرت سباب بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت، ایک طرف قصاص کی تعلیمات بھی دی جا رہی ہے، دوسری طرف مصطفیٰ کی عظمت بھی بیان کی جا رہی ہے کہ آپ کے جسم اکثر سے ایک مرتبہ کوئی چیز مس ہو جائے تو آگ بھی جلا نہیں سکتی. حضرت سواد بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں، میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا تو اس وقت میں بھی ایک نہیں سینکڑوں روایتیں عدل و انصاف، قصاص، بدلے کی، سرکار نے فرمایا ان روایتوں میں، حدیثوں میں بے شمار روایتیں ہیں کہ صحابہ سے سرکار نے وقتاً فوقتاً فرمایا کہ تم مجھ سے بدلہ لے، تم مجھ سے بدلہ لے، تم مجھ سے بدلہ لے. حالانکہ سرکار کا حق تھا، سرکار تیر بھی چبا سکتے تھے، صحابہ کو فرحت ہوتی تھی، وہ صحابہ تیر چبانے پر تا
تکلیف کیسے محسوس کریں گے، دل میں معاذ اللہ صحابہ کے خدش کیسے پیدا ہوگی، جبکہ وہی صحابہ مصطفیٰ کے نورانی ختموں پر اپنے گردنیں کٹوانا یہ اپنے لیے باعث فخر سمجھتے تھے۔ سرکار کے نام پر گردن کٹانے کو تو شہادت کہتے ہیں، شہادت تو یہی ہے، تیر چبانے پہ، لکڑی چبانے پہ صحابہ بدلہ لینے کے لیے کیسے جاتے ہیں؟ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ وہ ایک دوسری حکمت کا فرما تھا، لیکن حضور کا اپنا ایک طریقہ تھا، حضور کا اپنا مزاج تھا کہ دنیا کے اندر قصاص کا تصور پیدا ہو جائے۔ جب میں ساری کائنات کا سردار ہو کر ایک ادنا امتی سے، ایک غلام سے بدلہ لینے کے لیے چھوٹ دے سکتا ہوں، تو پھر کوئی دوسرا بدلے سے محفوظ کیسے ہو سکتا ہے، بچ کیسے سکتا ہے؟ مگر دور جاہلیت سے لے کے اب تک دیکھیے، کوئی بڑے خاندان کا جس کا کچھ چلتا ہے سکہ، وہ اگر کسی کو قتل کر دے تو غریب کے اندر، اس کے افراد خاندان کے اندر یہ جرت اور ہمت نہیں ہو سکتی کہ اس سے قصاص کا مطالبہ کیا جائے، کیس درج کیا جائے، ایف آئی آر درج کیا جائے۔ فون آ جاتے، ایف آئی آر پورا کینسل، ایف آئی آر درج بھی ہو گیا تو کوئی کچھ پرسان حال نہیں ہو سکتا۔ یہ تصور اسلام کا نہیں، بھائی اسلام میں قصاص ہے، برابری ہے، بدلہ ہے، غریب امیر کا فرق نہیں ہے، چھوٹے بڑے کا فرق نہیں ہے، عورت اور مرد کا فرق نہیں ہے، اعلیٰ خاندان اپنا خاندان کا کوئی فرق نہیں ہے، حاکم اور محکوم کا کوئی فرق نہیں ہے، بادشاہ اور رعایا کا کوئی فرق نہیں ہے۔ ایک بادشاہ ہے وقت، اگر کسی غریب ریا میں سے کسی غریب کو قتل کرتا ہے، اس کے بدلے میں بادشاہ کو پکڑ کے قتل کیا جائے گا، یہ اسلامی خان نہیں دیکھا جائے گا کہ وقت کا بڑا سلطان۔ تو حضرت سواد بن عمر فرماتے ہیں کہ میں بھی سرخ رنگ کی خوشبو لیپا ہوا تھا کپڑوں میں، حضور کی بارگاہ میں حاضر ہوا، سرکار نے دیکھا، دیکھ کر سرکار نے فرمایا کیا ہے سواد، یہ تم اپنے کپڑوں پر یہ لال رنگ کی خوشبو کیوں لیپ کے آئے ہو؟ میں نے تو پہلے منع کیا تھا۔ تو اس کے بعد سرکار نے اپنے ہاتھ میں جو لکڑی تھی وہ لی، پھر وہ آپ فرماتے ہیں کہ مجھے زور سے آپ نے چبا دی، جیسے ہی چبائی درد تو ہونے کا سوال ہی نہیں ہے، میں خوش ہو گیا کہ چلو راستہ فراہم ہو گیا ہے، بھیا اسباب بن گئے۔ جیسے ہی حضور نے مجھے چبایا تو میں نے کہا یا رسول اللہ، یہاں سرکار نے نہیں فرمایا، وہ حضرت سواد فرماتے ہیں کہ میں خود عرض کرنے لگا، یا رسول اللہ آپ نے مجھے لکڑی چبائی، لہذا میں قصاص لینا چاہتا ہوں، میں بدلہ لینا چاہتا ہوں۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ہاں تم بدلہ مجھ سے لے سکتے ہو۔ پھر آپ عرض کرتے ہیں کہ یا رسول اللہ، آپ کے بیٹے انور پر کپڑا ہے، چادر ہے، جبکہ میرے بطن پر، میرے پیٹ پر چادر نہیں تھی آپ جب چبائے تھے۔ سرکار نے جیسے ہی چادر ہٹائی تو وہ بطن انور نظر آنے لگا۔ آپ فرماتے ہیں کہ میں آگے بڑھا، فوراً بطن انور کا بوسہ لے لی، مگر سرکار نے قصاص لینے کا حکم دے دیا تھا۔ یہ برابری کا تصور ہے۔ پھر ایک بڑی لطف والی بات، حضرت اسید بن حضیر، یاد رکھنا ہے نام، حضرت اسید بن حضیر رضی اللہ تعالی، حضرت اسید یہ سرکار کے بڑے چہیتے صحابی ہیں۔ حضرت اسید ان کا کام کیا تھا؟ ان کا کام یہ تھا، سرکار ان کو بہت چاہتے تھے، لاڑ کرتے تھے حد سے زیادہ، حضرت اسید بن حضیر کیوں کرتے تھے؟ اس لیے کرتے تھے کہ جب بھی سرکار کی بارگاہ میں آتے تو کچھ نہ کچھ بول کے سرکار کو ہنساتے تھے۔ حضرت اسید بن حضیر ایسی باتیں سوچ کے آتے تھے کہ وہ بولتے ہی سرکار تبسم فرمانا شروع کر دیں، حضور کے چہرے انور پر مسکراہٹ آ جائے، تو ہنسانا ان کا کام تھا۔
تو ایک دن وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں بیٹھے ہوئے تھے حضرت اسید بن حضیر، لوگوں سے باتیں کر رہے تھے، حضرت اسید دوسرے لوگوں سے متوجہ ہو کر باتیں کر رہے تھے اور لوگوں کو ہنسا رہے تھے، تو یہ دیکھ کر سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی انگلی مبارک، سرکار نے اپنی انگلی مبارک ان کی پیٹھ کو ایسے چبائے کہ وہ فوراً لوگوں کی طرف سے توجہ ہٹا کر سرکار کی طرف متوجہ ہوئے، چبائے، جیسے ہم بولتے بچہ اگر ہم پڑھا رہے ہیں کچھ کر رہے ہیں تو بچہ دوسری طرف اگر اپنا ذہن لے جائے تو ایسا کچھ چبا کے کہتے ہیں کہ یہ کیا کر رہا ہے ادھر دیکھ، تو سرکار چونکہ بہت زیادہ لاڑ کرتے تھے تو اس وقت وہ لوگوں کو ہنسا رہے تھے، لوگوں کو مسکراہٹ تقسیم کر رہے تھے، سرکار نے دیکھا اور ان کی پیٹ پر انگلی چبائی، انگلی وہ ہے، یہی انگلی کا جب اشارہ ہوا تو چاند دو ٹکڑے ہو گئے، یہ وہ انگلیاں ہیں جس سے پانی نکلا تھا، تو سرکار نے وہ انگلی چبا دی، جیسے انگلی چبائی گئی انہوں نے کہا یا رسول اللہ یہ جو آپ نے انگلی چبائی اس سے مجھے بہت تکلیف ہوئی، حالانکہ نہیں ہوئی تھی، اس سے مجھے شدید تکلیف ہو گئی، تو آپ نے فرمایا، سرکار نے فرمایا کہ اچھا اسے میری انگلی چبنے پر تم کو بہت تکلیف ہوئی ہے، لہذا اسی طریقے سے تم بھی میری پشت پر انگلی چبا کر بدلہ لے لو، قصاص لے لو، تو انہوں نے کہا یا رسول اللہ آپ نے قمیض پہنی ہوئی ہے جبکہ میری جو پشت تھی اس وقت چادر وغیرہ اور قمیض نہیں تھی، ننگی پشت تھی جب آپ انگلی چبائے تھے، میں چاہتا ہوں کہ بدلہ برابر برابر ہو، جس شکل میں جس صورت میں آپ نے انگلی چبائی اسی صورت میں آپ کے پشت انور کو بھی انگلی چبانا چاہتا ہوں تاکہ برابر ہو۔ آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم اپنی قمیض اٹھا دیتے، جیسے قمیض اٹھا دیے دیواریں منور ہو گئی، پھر آپ حضرت اسید بن حضیر اتنا لاڑ اور پیار میں رہتے تھے، سرکار سے اتنی قربت میں رہتے تھے، ہنساتے تھے، مسکراہٹ پہ لاتے تھے، اتنا ہونے کے باوجود بھی یہ موقع کبھی نہیں ملتا تھا، سرکار نے اپنی طرف سے موقع عنایت فرما دیا تھا، جیسے ہی پشتے انور سے کپڑا ہٹا، قمیض ہٹائی گئی، حضرت اسید بن حضیر آگے بڑھے اور پشتے انور سے لپٹ گئے اور لپٹ کر پشتے انور کو بوسا دینا شروع کر دی اور کہنے لگے یا رسول اللہ میرے ماں باپ آپ پر فدا ہوں، میرا یہی ارادہ تھا، میں یہ چاہتا تھا کہ آپ کے پشتی انور کو بوسا دوں، مہر نبوت تو تھی سرکار کی، مہر نبوت ایک نور، نبی ہونے کی علامت، مہر نبوت جو تھی وہ پشتی انور میں تھی، تو حضرت اسید بن حضیر مہر نبوت کو بوسا دینے کی سعادت حاصل کر لیے تھے۔ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اسلام کے اندر قصاص کا بہت بڑا مقام ہے، قصاص کی بڑی اہمیت، برابر سرابر ہونے کا بڑا دخل ہے، کوئی چھوٹا بڑا کسی پہ زیادتی نہیں کر سکتا ہے، سب ایک سوسائٹی اور معاشرے کے باشندے ہیں، کسی کی طرف سے کوئی زیادتی نہ ہونے پائے، اسی لیے اللہ رب العزت نے بطور خاص قصاص کا حکم دیا ہے، یہ قصاص یہ برابری، تو اس برابری کے تصور کو ہم قائم رکھنے کی کوشش کریں، یہی برابری روحانی نظام میں بھی ہے، روحانی، مگر کہیں روحانی نظام کے اندر برابری کا تصور الگ ہے، پھر یہ معاشرتی نظام کے اندر برابری کا تصور الگ، ایک آدمی دوسرے آدمی کا دانت توڑ دیا تو بدلے میں دانت توڑا جائے گا، برابر برابر، لیکن روحانی نظام میں برابری کا تصور، قصاص کا تصور ذرا مختلف ہے، وہ یہ ہے جتنا کام روحانی نظام کی تباہی میں آیا، جتنا نقصان ہوا اس سے زیادہ پابجائی کرنے کا نام قصاص ہے، تاکہ روحانی نظام میں آئندہ کبھی کوئی بگاڑ نہ آئے،
مطلب ہے؟ مطلب یہ ہے کہ مرتبہ ہم سے ایسا سمجھیے کہ فرض نماز قضا ہو گئی، فرض چھوٹ گیا، جیسے ہی فرض چھوٹا تو فرض چھوٹا تو اس کی برابری ہونا نا، اس کے بدلے میں کچھ برابری ہونا ہے، معاملہ جا کر برابر کرنا ہے، فرض چھوٹ گیا تو روحانی نظام میں یہ قانون ہے کہ یہاں پر قصاص اور بدلے کا تصور یہ ہے کہ اگر آپ سے ایک فرض چھوٹا ہے تو وہ فرض بھی ادا کیا جائے، اس کے اوپر کئی نوافل ادا کیے جائیں، زیادہ کرنے کا نام برابری ہے روحانی نظام. حضرت بایزید بستامی رحمت اللہ علیہ کے پاس ایک مرتبہ نفس اٹھا، آدمی کے اندر جو نفس ہوتا ہے، نفس اٹھا، ریاضتوں کا دور گزر رہا تھا، مجاہدات کی زندگی گزر رہی تھی، نفس نے چاہا کہ اے ابو سعید، ابو یزید بستامی ٹھنڈا پانی پی لے. آپ فرماتے ہیں کہ میرا نفس مجھ سے کہنے لگا کہ آج ٹھنڈا پانی پی لے، تو نفس کا حکم تھا، روح کا نہیں نفس کا تھا، تو میں نے یہ تصور آتے ہی قصاصاً، قصاص کا لفظ، قصاصاً اور بدلے کے طور پر یہ فیصلہ کر لیا کہ 3 سال تک ٹھنڈا پانی نہیں پیوں گا. پھر آپ نے فیصلہ کر لیا، نفس کو ڈانٹ کے پوچھا، سوال کیا، نفس سے آپ نے حاکمانہ انداز میں کہا کہ اب کی مرتبہ ٹھنڈا پانی کی طرف گیا، لے کے آئندہ پھر کرے گا تو 6 سال تک پانی ٹھنڈا نہ پینے کا فیصلہ کرنا. یہ قصاص، یہ نفس کی طرف سے اٹھنے والے جو تقاضے ہوتے ہیں ان کے سدے باپ کے لیے روحانی نظام کے اندر اس طرح کا زیادتی کا معاملہ کرنا یہ قصاص کہلاتا ہے. یہ قصاص تو ایسا ہوتا ہے، کوئی بزرگ ہے، کئی بزرگان دین کے واقعات، کئی اولیاء اللہ کے صوفیہ کے واقعات کہ ایک مرتبہ ایک چیز ان سے چھوٹ گئی، جیسے ہی وہ چیز چھوٹی تو وہ فیصلہ کر لیے کہ وہ چیز بھی ادا کریں گے، وہ عمل بھی کریں گے، اس کے اوپر 100 رکعت نوفل پڑھیں تاکہ معاملہ برابر سرابر ہو جائے. تو روحانی نظام میں برابر سرابر ہونے کا مفہوم الگ ہے، اس سماجی نظام میں برابر سرابر کا مطلب الگ ہے. تو ہمیں چاہیے کہ روحانی نظام کے اعتبار سے بھی ہم اپنے آپ کو اچھا بنانے کی کوشش کریں، پھر معاشرتی نظام کے اندر بھی بہت بڑا اعتدال کا تصور ہم قائم کرنے کی کوشش کریں. پروردگار عالم سے دعا ہے کہ ہم جیسے ناکارہ لوگوں کو پروردگار تو اپنے حبیب کے تصدق میں اچھائیاں کرنے کی توفیق عطا فرما، پھر اعتدالی زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.